پیر اور مرید کا رشتہ بھی عقیدت کا رشتہ ہے. اس معاشرت کے اندر یہ پیری مریدی کا جو کلچر ہے اس میں پیر کوئی اور مخلوق ہو گئی ہے اور مرید کوئی اور مخلوق ہے, اور اس میں جس طرح مرید کی تذلیل کی جاتی ہے وہ کسی سے مخفی نہیں ہے. تو جب آپ اپنے رویے سے اور جو طریقت کا اس وقت سسٹم بنا ہوا ہے اس انداز سے لوگوں کی تذلیل کریں گے تو پھر نتیجہ یہ ہوگا کہ کوئی سادھو اور ملنگ قسم کے لوگ تو تمہارے قریب ہوں گے, سنجیدہ لوگ تمہارے قریب نہیں ہوں گے. عزت نفس جب لوگوں کی مجروح طریقت کے نام سے ہوگی کہ کوئی پیر صاحب کی چارپائی کے ساتھ بیٹھ گیا تو وہ پیر صاحب آگ بھگولا ہو گیا کہ تم تو میرے برابر بیٹھ گئے ہو, اب تم مردود طریقت ہو گئے ہو. تو یہ کہاں لکھا ہے؟ مرید تکریم عزت وقار جان سے بھی زیادہ کرے وہ ایک امر آخر ہے, لیکن یہ پیر کو کس نے سکھایا کہ وہ ان چیزوں کی ترغیب دیتا پھرے اور سارا دین اس کا جو ہے وہ اس میں سمٹ کے آ جائے, اس کے برابر نہیں بیٹھنے دینا. حضور علیہ الصلوۃ والسلام جب بیٹھتے تھے اصحاب کے ساتھ تو دائرے میں بیٹھتے, کوئی مخصوص نشست نہیں ہوتی تھی, لوگ پہچانتے تو حضور کے چہرے کے نور سے پہچانتے کہ یہ رسول اللہ بیٹھے ہوئے. اور میں ایک اور بات کی طرف توجہ دلانا چاہتا ہوں, جس طرح یہ پیر مرید کا رشتہ ہے اور اس میں جو فرق ڈال لیا گیا, اسی طرح یہ خطیب کا اور جو سامعین کا ایک فرق ہے. جب کوئی بندہ ممبر پہ بیٹھ جاتا تھا وہ سمجھتا ہے کہ اب میں جو ہے وہ عقل کل ہو گیا ہوں اور یہ آگے جو بیٹھے ہوئے ہیں یہ تو گوبھی کے پھول ہیں, جو مرضی ان کو کہوں, اور وہ ایسی ایسی خرافات بکتا ہے اور مجمع کے لوگوں کی تذلیل کرتا ہے. یہ بات میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ یہ پرسوں ترسوں ایک واقعہ ہو گیا, یہ سوشل میڈیا پہ اس کی بڑی دھوم ہے کہ کسی جگہ پہ وہ خطیب صاحب کہہ رہے تھے کہ ہاتھ کھڑے کرو, وہ آج کل یہ کلچر ہے نا, ایک ہاتھ کھڑا کرو, دو ہاتھ کھڑے کرو, سینے سے آواز نکالو, جو زیادہ زور سے بولے گا وہ زیادہ جلدی مدینے چلا جائے گا, جو زیادہ زور سے نہیں بولے گا اس کو دیر لگ جائے گی. تو یہ ایک خود ساختہ معیار ہے اور پھر لوگوں کو پابند کیا جاتا ہے. تو اس نے جو ہے وہ کہا کہ کون اللہ کے رسول کو مانتا ہے, تو لوگوں نے ہاتھ کھڑے کیے. پھر اس نے کہا کہ کون اللہ کے رسول کو نہیں مانتا. کیا ضرورت تھی مجلس میں یہ بات کرنے کی؟ تو ایک بچہ تھا اس کا غلطی سے ہاتھ کھڑا ہو گیا, تو اس نے اس کو کہہ دیا تو گستاخ ہے, تجھے کس نے حق دیا ہے؟ ان اللہ تجاوز عن امتی الخطا والنسیان ومستکرہو, اللہ نے اس امت پر تین چیزیں معاف کی ہیں, خطا جو غلطی لگ جائے, جو بھول ہو جائے, اور جس پر مجبور کیا جائے. یہ تین چیزیں اللہ نے اس امت پر معاف کر دی ہیں. آپ کو یاد نہیں تھا, آپ نے پانی پی لیا, روزہ رکھا ہے, روزہ نہیں ٹوٹے گا, رب نے کھلایا بھی ہے, رب نے پلایا بھی ہے, روزہ نہیں ٹوٹے گا, نسیان ہو گیا. اسی طرح خطا ہے, اسی طرح جو ہے وہ مجبور کر دیا گیا, گن پوائنٹ پہ کوئی کام کروایا گیا. یہ تین چیزیں اللہ نے اس امت کے لیے معاف کر دی. تو اس نے کہا ہاتھ کڑا کرے جو اللہ کے رسول کو نہیں مانتا. اتنے میں اس کا ہاتھ کڑا ہو گیا, اس میں کہا نہیں مانتا, تو اس نے کہا تو گستاخ ہے. تو اب اس نے اپنا ہاتھ کاٹا اور وہ ٹرے میں ڈال کر کے مولوی صاحب کو بھیج دیا. اب سوشل میڈیا کے اوپر یہ لوگ شیئر کر رہے ہیں دھڑا دھڑ کے, اس آش کے رسول نے وہ ہاتھ جو غلطی سے بھی اٹھ گیا اس کو کاٹ دیا, اور اس پہ تبصرے بھی ہو رہے ہیں, اس پہ تقریریں بھی چلیں گی. لیکن میں کہتا ہوں اس مولوی نے کتنی زیادتی کی ہے, کتنا ظلم کیا ہے. اس کو کس نے یہ اختیار دیا تھا کہ وہ اس شخص کو گستاخ قرار دے دے جس کا ہاتھ غلطی کے ساتھ کھڑا ہو گیا, جبکہ اللہ کے رسول نے اپنی امت پر شفقت کرتے ہوئے کہا کہ یہ تین چیزیں میری طرف سے تمہیں معاف ہیں, خطا, بھول, اور جس پر مجبور کیا جائے. تو جس شخص کو یہی نہیں پتا کہ دین کی بنیادی تعلیمات کیا ہیں, وہ بیٹھ گیا ممبر پہ, اور ممبر پہ بیٹھ کے اس نے سمجھا جو نیچے بیٹھے ہوئے ہیں وہ سارے بے وقوف بیٹھے ہوئے ہیں, اور وہ کبھی کہتا ہے ہاتھ کھڑے کرو, کبھی کہتا ہے نیچے کر لو, اور لوگ بھی بےچارے سمجھتے ہیں کہ اگر ہاتھ کھڑے نہ کیے تو پتہ نہیں بے ادب ہو جائیں گے. جو مانتا ہے ہاتھ کھڑے کرو, جو نہیں مانتا نہ کھڑے کرو. کیا یہ ہے؟ شریعت کو اس طرح کا مزاج ہمیں دیتی؟ میں تو کہتا ہوں کہ اس کو پکڑا جائے, اس کو قرار واقعہ سزا دی جائے.
تو اس کو کس نے حق دیا؟ اور ہم اس کی مذمت کریں اس واقعے کی. اور ہماری محافل کے اندر یہ جو کلچر ہے کہ اگر کوئی ہاتھ نہیں کھڑا کرتا تو اس کی تذلیل کی جاتی ہے, کوئی اونچی نہیں بولتا, یہ ہمارے خطبہ باز ایسے ہوتے ہیں نا, اونچی بولو, جو اونچی نہیں بولتا تو اس پر برس پڑتے ہیں کہ میاں ہر بندے کا اپنا مزاج, جو سبحان اللہ نہیں کہتا اس پہ برس پڑتے ہیں. وہ میاں کوئی اونچی سبحان اللہ کہتا ہے, کوئی دل میں کہتا ہے, کوئی آنسو بہا کے کہہ لیتا. ہر شخص کی کیفیت اپنی ہوتی ہے, سننے کی اپنی کیفیت ہوتی ہے. پھر دوسری بات یہ ہے کہ تیرے میں طاقت ہو تو اندر سے سبحان اللہ نکلے گی, کہنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. شاعر کی نوا ہو کہ مغنی کا نفس, جس سے چمن افسردہ ہو وہ باد سحر کیا. یار باد سحر چلے تو صحیح, پھول خود کھلتے ہیں. باد سحر آ کے کہتی نہیں کہ میں آگی ہوں کھل جا, باد سحر کا جھونکا آتا ہے پھول کھلنے شروع ہو جاتے ہیں. تیرے میں طاقت ہوگی لوگ خود سبحان اللہ کہیں گے, خود بولیں گے. لیکن یہ جو ہے وہ خطابت کے زور پہ بار بار لوگوں کو مجبور کرنا, پھر ایک بار کھڑا کرو, دو بار کھڑے کرو, اور اونچا کھڑو, اور اونچا کھڑو, اب دوسرا بھی کھڑا کر لو, تو یہ کیا ہے؟ تو اگر کوئی بندہ ممبر پہ بیٹھ گیا ہے اور لوگ نیچے بیٹھے ہیں تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ لوگوں کے جذبات سے کھیلے اور لوگوں کی تذلیل کرتا پھرے اور اپنی خود ساختہ شریعت لوگوں کے اوپر نافذ کر دے. اور کس طرح ان معاملات میں سختی شروع کر دی ہے جس کا شریعت نے حکم بھی نہیں دیا ہے. تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت سے سیکھ کر ہمیں زندگی گزارنے کی کوشش کرنی چاہیے.